बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। रूस का अमेरिका पर यूक्रेन में हयातियाती हथियार बनाने का इल्जाम, अमेरिका ने तरदीद कर दी। रूस के यूक्रेन पर हमलों में शिद्दत आ गई, कई शहरों में इमारतें मलबे का ढेर। रूसी हमले का खतरा, अमेरिका ने पोलैंड में पेट्रियट मिसाइल नस्ब कर दिए। इसराइली सदर 2 रोजा सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। रूस यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करने को तैयार हूं, चीनी सदर ने बड़ी पेशकश कर दी। हुकूमत ने तहरीके अदम एतमाद की नाकामी के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली। यूक्रेन हुकूमत का तख्ता उलटने के ख्वाह नहीं, रूस ने बड़ा बयान जारी कर दिया। पाक चीन ताल्लुकात बढ़ाने के ख्वाह हैं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की चीनी नाज़िम अल अमूर से अहम मुलाकात। रूस से तेल की दरामद पर पाबंदी अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान में मंजूर। रूस यूक्रेन मौजूदा सूरत हाल और आलमी मंजरनामे से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। रूस ने अमेरिका पर यूक्रेन में हयातियाती हथियार बनाने का इल्जाम आयद कर दिया। अमेरिका ने इल्जाम को मुस्तरद करते हुए कहा है कि मास्को जल्द ही ये हथियार यूक्रेन में इस्तेमाल कर सकता है। रूसी वजारत खारजा ने दावा किया है कि दस्तावेजी सबूत है कि अमेरिका यूक्रेन में हयातियाती हथियार तैयार कर रहा है। तर्जुमान रूसी वजारत खारजा मारिया जाखरावा का कहना है कि मास्को ज़ेलेंस्की का तख्ता उलटने के लिए काम नहीं कर रहा। अमेरिका आलमी बरादरी के सामने यूक्रेन में अपने इस प्रोग्राम की वजाहत देने का पाबंद है। अमेरिका ने रूस के इस दावे को मुस्तरद करते हुए रूस की जानिब से लगाए गए ये इल्जामात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि मास्को जल्द ही ये हथियार यूक्रेन में इस्तेमाल कर सकता है। अमेरिकी महकमे खारजा के तर्जुमान नीड प्राइस ने अपने एक बयान में कहा है कि क्रेमलिन जानबूझकर ये झूठ फैला रहा है कि अमेरिका और यूक्रेन कीमियाई और हयातियाती हथियारों की सरगर्मियां कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा है कि रूस यूक्रेन में अपने खौफनाक इकदामात को जवाब फराहम करने की कोशिश में झूठे बहाने घड़ रहा है। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी जेन सेकी ने कहा है कि हम सबको नजर रखनी चाहिए कि रूस मुमकिन तौर पर यूक्रेन में कीमियाई और हयातियाती हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है या इनका इस्तेमाल करते हुए कोई झूठा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस की जानिब से यूक्रेन के शहरियों पर हमले में शिद्दत आ गई। खरकेफ, मारियोपोल, सोमी समेत दीगर शहरों में बमबारी से इमारतें मलबे का ढेर बन गई। तुर्की की मेजबानी में रूस और यूक्रेन में मुज़ाकरात आज होंगे। यूक्रेन में जंग के दौरान रूसी टैंक मशरिक से दारुल हुकूमत कैफ की तरफ बढ़ने लगे और पर में शदीद बमबारी से खरकेफ, मारियोपोल, सोमी का मुहासरा भी जारी है। बमबारी से मुतअद्दिद इमारतें तबाह हो गई। उधर कैफ में लड़ने के लिए आने वालों को टैंक तबाह करने की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई है, जबकि शहरियों ने यूक्रेनी दारुल हुकूमत समेत दीगर शहरों से इनखला तेज कर दिया। जंग के खात्मे के लिए तुर्की की कोशिशों से रूस और यूक्रेन में मुज़ाकरात आज होने जा रहे हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और अमेरिकी सदर जो बाइडेन में भी टेलीफोनिक बातचीत हो गई। दूसरी जानिब वाशिंगटन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अमेरिका और बरतानवी वज़ीर खारजा ने हमले न रोकने पर रूस पर मजीद पाबंदियां आयद करने का अंदिया दे दिया। अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में कहा गया है कि यूक्रेन के लिए आने वाले दिन भयानक हो सकते हैं। सदर पुतिन जंग में ताकत का अंधाधुंध इस्तेमाल कर सकते हैं। दारुल हुकूमत कैफ में 10 दिनों में खुराक और पानी खत्म हो सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने रूस की जानिब से यूक्रेन पर हमलों के तनाजर में नेटो रुकन ममालिक पोलैंड में पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम नस्ब कर दिया। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने मिसाइल और जंगी तैयारों के हमले के खिलाफ दिफा करने वाले पेट्रियट मिसाइल सिस्टम की 2 बैटरियों को पोलैंड में नस्ब किया। अमेरिकी महकमा दिफा पेंटागन के सीनियर एहलकार के मुताबिक अमेरिका का ये इकदाम नेटो के रुकन मुल्क के दिफा के हवाले से किए गए अपने वादों को पूरा करने हैं। पेंटागन के सीनियर एहलकार के मुताबिक पेट्रियट मिसाइल की ये 2 बैटरियां जर्मनी में नस्ब थी, ताहम यूक्रेन के हमसाया मुल्क पोलैंड की दरख्वास्त पर इन्हें वहां
تعینات کیا گیا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق امریکی حکومت نے یہ اقدام نیٹو رکن پولینڈ کے دفاع کے لیے اٹھایا ہے، جو کہ اس بات کے خطرے کو ظاہر کرتا ہے کہ کہیں روس کا میزائل جان بوجھ کر غلطی سے یوکرین کی سرحد پار کر کے پولینڈ کو نشانہ نہ بنا ڈالے۔ اسرائیل کے صدر اسحاق ہرزوگ ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات کے لیے انقرہ پہنچ گیا۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ کا ترک دورہ یوکرین پر روسی حملے سے چند ہفتے قبل طے ہوا تھا۔ یہودی ریاست اور اکثریتی مسلم ملک ترکی، جو فلسطینی کاس کا حامی ہے، کے درمیان ایک دہائی سے زیادہ سفارتی تعلقات ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھے۔ کسی بھی اسرائیلی سربراہ کا 2007 کے بعد ترکی کا یہ پہلا دورہ ہے جس میں دونوں ممالک کشیدہ تعلقات کو دوبارہ مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہرزوگ کی روانگی سے قبل اپنے بیان میں کہا تھا کہ ہم ہر چیز پر متفق نہیں ہوں گے۔ اسرائیل اور ترکی کے درمیان تعلقات یقینی طور پر حالیہ برسوں میں اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں، تاہم ہم اپنے تعلقات کو دوبارہ استوار کرنے کی کوشش کریں گے اور محتاط انداز میں استوار کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ عالمی برادری کے ساتھ مل کر روس اور یوکرین کے جنگ کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہوں۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق چینی صدر شی جن پنگ نے روس اور یوکرین جنگ سے پیدا ہونے والی صورتحال پر جرمن چانسلر اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون سے ویڈیو لنک کے ذریعے بات چیت کی۔ گفتگو کے دوران چینی صدر شی جن پنگ نے جنگ سے پیدا ہونے والی صورتحال کو تکلیف دہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یورپی ممالک کے درمیان جنگ کو دیکھ کر بہت غم زدہ ہوں۔ صدر شی جن پنگ نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ چین، فرانس، جرمنی سمیت دیگر یورپی ممالک کے ساتھ جنگ کے خاتمے پر معاونت اور مشاورت کرتا رہے گا۔ اس موقع پر فرانسیسی صدر اور جرمنی کے چانسلر نے روس اور یوکرین کی جنگ پر مذاکرات کے لیے چین کے ساتھ ہم آہنگی اور رابطوں کو مزید مضبوط کریں گے۔ چینی صدر نے جنگ کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی پیشکش کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اس معاملے پر عالمی برادری کے ساتھ بھی مل کر کام کرنے کو تیار ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں تحریک عدم اعتماد اور قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے معاملے پر کابینہ ارکان کے مابین تفصیلی مشاورت ہوئی، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ ووٹنگ والے دن حکومتی ارکان کو اجلاس میں نہ جانے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے دن قومی اسمبلی ایوان میں حکومت کا صرف ایک رکن شریک ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ آرٹیکل 63A کے تحت منحرف حکومت ارکان کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جبکہ ووٹنگ والے دن پارلیمنٹ میں آنے والے حکومتی ارکان کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف سپیکر قومی اسمبلی کو ریفرنس کے حوالے سے مراسلہ بھی تحریر کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ کرملن کے ترجمان دمتری پیسکوف کا کہنا ہے کہ امریکہ نے روس کے خلاف معاشی جنگ کا باقاعدہ اعلان کر دیا۔ ایک بیان میں ان کا کہنا تھا کہ روس توانائی کی فراہمی کے حوالے سے ایک قابل بھروسہ ملک رہے گا۔ انہوں نے واضح کی ہے کہ توانائی کی فراہمی جاری رہے گی۔ یہ بیان امریکی صدر جو بائیڈن کی طرف سے روس سے تیل کی درآمد ختم کرنے کے اعلان کے بعد سامنے آیا۔ ادھر آج ماسکو میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے روس کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زاخراوا کا کہنا تھا کہ روس کی فوج نے موجودہ یوکرینی حکومت کا تختہ الٹنے کا حکم جاری نہیں کیا۔ دوسری طرف یورپی یونین نے روس پر پابندیاں بڑھانے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ پاکستان عالمی و علاقائی امور میں چین کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاک چین تعلقات بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ بات چین کے ناظم الامور سے ملاقات کے دوران کہی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی تعاون، سی پیک پر
پیش رفت اور علاقائی سلامتی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پاکستان عالمی و علاقائی معاملات میں چین کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاک چین تعلقات بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ملاقات کے دوران کہا ہے کہ تمام علاقائی ممالک کو پائیدار امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بلکہ اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ یوکرین کے حملے کے جواب میں روسی تیل اور توانائی کی مصنوعات کی درآمدات پر پابندی کے لیے امریکی ایوان نمائندگان میں ووٹنگ ہوئی، جس میں قانون سازوں نے بھاری اکثریت اس پابندی کے حق میں ووٹ دیے۔ قانون سازی جو 414 کے مقابلے میں 17 ووٹوں سے منظور ہوئی، اب حتمی فیصلے کے لیے سینٹ میں پیش کی جائے گی، تاہم اس کی کوئی تاریخ نہیں بتائی گئی۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔